Hazrat Amnoon A.S. حضرت امنون علیہ السلام کا مزار شریف گجرات صوبہ پنجاب میں شیخ چوگانی کے مقام پر واقع ہے اور حضرت نوح علیہ السلام کے مزار سے تھوڑے ہی فاصلہ پر ہے۔ نالج چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ ہر معلوماتی ویڈیو دیکھ سکیں۔ مزار شریف پر جانے والا راستہ کچا ہے۔ مزار شریف دریائے چناب کے بالکل ساتھ واقع ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی طرح حضرت امنون علیہ السلام کا تعلق بھی بنی اسرائیل سے تھا اور تبلیغ کے سلسلہ میں یہاں تشریف لائے تھے۔ تاریخ گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بہت سے انبیاء کرام علیہ السلام بنی اسرائیل سے دوسرے علاقوں میں تبلیغ کی خاطر ہجرت کرتے رہے۔ حضرت امنون علیہ السلام کا مزار شریف بھی خواجہ گجرات الدین احمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تعمیر کروایا اور شجرا نسب بھی صاحب مزار سے کشفن دریافت کر کے لکھوایا۔ مزار شریف میں تحریر کنندہ شجرا کے مطابق آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان میں سے ہیں۔ آپ کا شجرا کچھ یوں تحریر کیا گیا ہے۔ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام، حضرت سیدنا اسحاق علیہ السلام، حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام، حضرت سیدنا یہود علیہ السلام، حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام، حضرت سیدنا امنون علیہ السلام۔ مزار شریف پر تمام تعمیرات حضرت خواجہ گجرات الدین احمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کروائی تھی۔ مزار شریف کے ساتھ ایک چھوٹی سی مسجد بھی تعمیر کی گئی ہے۔ لوگ دور دراز سے روحانی و قلبی سکون کے لیے اس مزار پر تشریف لاتے ہیں اور روحانی و قلبی سکون سے مستفید ہوتے ہیں۔